नादरीन, आज भी अडयाला जेल के बाहर तमाशा लगने के इम्कान है, क्योंकि मंगल का दिन है और जब भी मंगल का दिन आता है तो इमरान खान साहब की बहनें पहुंच जाती हैं अडयाला के बाहर अपने भाई से मुलाकात के लिए। अदालती ऑर्डर्स हैं कि इनकी मुलाकात करवाई जाए, लेकिन फिर इनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती, क्योंकि आसिम मुनीर साहब ने जिद पकड़ी हुई है कि इमरान खान को मैं इमरान खान की बहनों से नहीं मिलने दूंगा और इमरान खान का कोई पैगाम जेल से बाहर नहीं आने दूंगा, क्योंकि इमरान खान के पैगाम के साथ बड़ी एनर्जी भी आती है, उसके पैगाम के साथ बहुत सख्त मौक़िफ़ भी आता है और इमरान खान के पैगाम के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक तहरीक पैदा हो जाती है। लिहाजा आसिम मुनीर साहब ये ख़तरा लेना नहीं चाह रहे। वो पहले ही पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी मुश्किलात का शिकार है। एक नई मुसीबत उनके लिए खड़ी हो गई है, वो मैं आपको अभी बताता हूँ आसिम मुनीर साहब के साथ क्या हुआ। लेकिन अडयाला के बाहर जो है वो आज फिर ऐसा लगता है कि तमाशा ही लगाया जाएगा। रियासत अगर समझदार हो तो बहनों को भाई से मिलने की इजाज़त दी जाए। दुनिया भर का मीडिया आवाज़ उठा रहा है, सहाफ़ती तंजीमें आवाज़ उठा रही है, अक़वाम मुत्तहिदा आवाज़ उठा रहा है। दुनिया के जितने भी इंपॉर्टेंट लोग हैं वो ये जानते हैं कि इमरान खान के साथ ज़्यादती की जा रही है। आलमी मीडिया इन चीज़ों को एक्सपोज कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद अडयाला के बाहर हर मंगल को तमाशा लगा दिया जाता है, हर जुमेरात को तमाशा लगा दिया जाता है। और अब इमरान खान साहब की बहनें लगातार कई महीनों से नाकाम होती चली जा रही हैं। गो कि एक मुलाकात 2 दिसंबर को हो पाई थी, मुख्तसर मुलाकात, और उससे पहले और उसके बाद अब तक लगातार इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है। अब इमरान खान साहब को आज मिलवाया जाता है या नहीं मिलवाया जाता ये तो पता चलेगा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहैया किया कि वो कारकुनों को बड़ी तादाद में लेकर जाएंगे और कारकुन अडयाला जेल के बाहर मौजूद रहेंगे और इमरान खान की बहनों के साथ इज़हार यकजहती करेंगे। और इमरान खान की बहनें क्या करेंगी, वो हमेशा से बताती आई हैं कि हमें गिरफ्तार करना है, पकड़ना है, पकड़ लें, जो करना है आप करें, लेकिन हम अपने भाई के लिए निकलते रहेंगे। अब वो बहनें, उनका पॉलिटिकल तो कोई है नहीं करियर, ना माजी में था। जब इमरान खान वज़ीर आज़म था तब भी आपने देखा कि उनका कोई हैसियत नहीं थी। अगर इमरान खान वज़ीर आज़म था और उनकी बहनों ने कुछ किया होता तो आज उन्हें जेलों में डाला होता। इमरान खान की पूरी फैमिली के ऊपर किसी के ऊपर करप्शन का कोई एक मुकदमा ही नहीं है। इमरान खान के ऊपर भी जो मुकदमा हैं वो आप अच्छी तरह जानते हैं उनकी हैसियत क्या है। बहरहाल ये अडयाला जेल के बाहर आज फिर जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो मुझे इस बात का अंदाजा है कि हुकूमत क्या सोच रही है, क्योंकि तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि 8 फरवरी तक इमरान खान साहब की मुलाकातें नहीं हो पाएंगी। 8 फरवरी वो दिन है जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट छीना गया था, जिस दिन अवाम के मैंडेट के ऊपर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने डाका डाल के आसिम मुनीर साहब ने पीपल्स पार्टी और PMLN की हुकूमत बना दी थी, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2/3 अक्सरियत को छीन लिया गया था। और ये पाकिस्तान की तारीख में मैंडेट पे पड़ने वाला अब तक का सबसे बड़ा डाका है। तो ये 8 तारीख तक कोई तहरीक ना चल जाए, कोई मामला ना हो जाए, लिहाजा कोशिश की जाएगी कि कुछ भी करके इमरान खान साहब की मुलाकात ना करवाई जाए। ये बात कह रहे हैं कौन? तारिक फजल चौधरी साहब, जो हुकूमत का हिस्सा हैं और इस्लामाबाद से फार्म 47 के MNA भी हैं। नाज़रीन, इसके साथ साथ बरतानिया में भी एहतजाज की कॉल दी गई है। पहले ये कॉल ISF ने दी थी और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका हिस्सा बन गई है। इस पे जो है वो सज्जाद बरकी साहब, जो बैनुल अक़वामी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम है, उसको लीड करते हैं, उन्होंने पैगाम भी जारी कर दिया है। और ये अब जो बरतानिया में पाकिस्तान के जो फॉरेन ऑफिसेज हैं, जो वहाँ पे जो बरतानिया में पाकिस्तान की हाई कमीशन के दफ्तर हैं या एम्बेसी है, उसके बाद ये एहतजाज करने के लिए जाएंगे। और लंदन में एक बड़ी कॉल है, बाकी जगहों पे कॉल है कि जनाब यहाँ पे धरना दिया जाएगा। देखिए, पाकिस्तान का और बरतानिया का 5 घंटे का टाइम का फ़र्क है। तो जिस वक्त इमरान खान साहब की बहनों ने अगर धरना दिया और 5 बजे तक मुलाकात ना करवाई गई तो बरतानिया में दोपहर के 12 बजे होंगे। और अगर ये लोग वहाँ पर एहतजाज करेंगे तो जब तक इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल के बाहर बैठेंगी तब तक ये लोग यहाँ पे बैठ के धरना देंगे और पूरी दुनिया को ये बताएंगे कि जनाब हमने धरना इसलिए दिया हुआ है कि पाकिस्तान में अडयाला जेल के बाहर एक धरना चल रहा है और वहाँ पे इमरान खान साहब की उनकी बहनों से मुलाकात नहीं करवाई जा रही और ये पाकिस्तान की रियासत इसके अंदर मुलव्वस है। और इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आसिम मुनीर की ईमा के ऊपर हो रहा है और जेल में बैठा हुआ एक कर्नल ये कर रहा है। आसिम मुनीर साहब के लिए मुश्किल क्या पैदा हुई, ज़रा ये खबर मैं आपके सामने रख देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। एक तो आसिम मुनीर साहब को एक मेडल मिल गया और इसका बड़ा रोला डाला हुआ था ताहिर अशरफी ने। ताहिर अशरफी साहब ने तो कमाल किस्म का जूता पॉलिश किया आसिम मुनीर साहब का, कमाल कर दिया उन्होंने कहा था जी कि सऊदी अरब का वो अवार्ड मिलने वाला है आसिम मुनीर को, ये कमाल होने वाला है और सऊदी अरब का सबसे बड़ा अवार्ड मिलने वाला है। मैं आपको बताता हूँ, सऊदी अरब का जो दौरा हुआ आसिम मुनीर साहब को, इसमें किंग अब्दुल अजीज मेडल ऑफ एक्सीलेंस इससे नवाजा गया। इससे पहले ये मेडल जो है वो
जनरल कमर जावेद बाजवा को मिला, उससे पहले वाले आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ को मिला, उससे पहले वाले आर्मी चीफ अशफाक परवेज कियानी को मिला, उससे पहले वाले आर्मी चीफ परवेज मुशर्रफ को भी मिला, और ये जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ को भी मिलता रहा, एयरफोर्स के और नेवी के जो चीफ्स हैं उनको भी मिलता रहा। ये कोई ऐसा नहीं है कि इंडियन को भी मिला, वो बहुत दुनिया को उन्होंने दिया हुआ है। तो उन्होंने आसिम मुनीर साहब को भी दे दिया। लेकिन जिस तरह गेम चुक दी थी ना ताहिर अशरफी साहब ने, उसी तरह मौलवियों ने अब ताहिर अशरफी साहब की मंजी ठोक दी है। ताहिर अशरफी साहब बहुत बुरी तरह फंस गया। ये मौलवी दरबारी मौलवी है और इसने जनाब गेम चुकी हुई थी आसिम मुनीर साहब की। मैं आपके हाथ में बैत करना चाहता हूं, मेरे साथ कुछ 30 लाख तलबा है। ये ताहिर अशरफी को मैं चैलेंज करता हूं, ये 30 लाख तलबा छोड़ दे, ये 30,000 तलबा गिनवा दे। 30 लाख तलबा तो बहुत दूर की बात है, ये 30,000 तलबा या 3 लाख तलबा ही गिनवा दे। ये बुला ले, तलबा को बुला ले, किसी जगह पे इकट्ठा कर ले, अपनी ताकत भी इस्तेमाल कर ले। ये नहीं कर पाएगा। वजह यह है कि जो उलमा इकराम के जिस तबके को या जिस फिरके को ये नुमाइंदगी करता है वो इसको ओन ही नहीं करते। वो जो उलमा इकराम है वो इकट्ठे हुए और उन्होंने एक बड़ा इकट्ठ करके एक बहुत बड़ा पैगाम दिया, और ये पैगाम जनाब आया है उलमा का एक बड़ी कॉन्फ्रेंस में, जहाँ पे मुफ्ती तकी उस्मानी साहब थे, मौलाना फजल रहमान साहब थे, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब थे, शुजाउद्दीन शेख साहब थे, साहबजादा अबुल खैर ज़ुबैर साहब थे और इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब थे। वहाँ पे खड़े होकर ना उलमा इकराम ने ये भी सवाल उठाया, जो देवबंद उलमा इकराम है। उन्होंने कहा जी, वो कहता है जी कि मैं बैत करता हूँ आर्मी चीफ के हाथ के ऊपर, और वो कहता है जी 30 लाख तलबा और उसातिज़ा मेरे साथ हैं, तो बताओ क्या वो हमारा नुमाइंदा है, क्या वो आपका नुमाइंदा है? तो लोगों ने कहा नहीं, वो हमारा नुमाइंदा नहीं है। तो ताहिर अशरफी साहब को जनाब फारिग कर दिया। वो बेचारे अकेले ही, उन्होंने गेम चुकी हुई है और बिला वजह ज़बरदस्ती के पाकिस्तान के उलमा के नुमाइंदे बने हुए हैं। अब उलमा इकराम ने क्या कहा, एक तरफ ताहिर अशरफी है जो एक लफ्ज़ बोलता है, अशरफी है, बहुत सारे और मौलवी भी हैं जो एक लफ्ज़ बोलने को तैयार नहीं है इस्तिस्ना के ऊपर, जो एक लफ्ज़ बोलने के लिए तैयार नहीं है इद्दत जैसे घटिया केस के ऊपर, जो एक लफ्ज़ बोलने के लिए तैयार नहीं है पाकिस्तान की अफवाज के साथ जो इस वक्त किया जा रहा है और जिस किस्म के मुआहदे आलमी सतह पे किए जा रहे हैं उसके ऊपर वो बात करने को तैयार नहीं है, डरे रहते हैं, सहमे रहते हैं। एक तरफ कुछ उलमा इकराम बात कर भी देते हैं, मैं बल्कि शाबाश देना चाहूँगा, काफ़ी मैंने तनकीद भी की इन पे, लेकिन जब मौलवी अच्छा काम करे तो उसको शाबाश भी मिलनी चाहिए। इसमें जो एक स्टेटमेंट दिया है मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने, मुफ्ती मुनीब ये वही मौलवी साहब हैं जो हमेशा अपनी खिदमात एस्टेब्लिशमेंट के आगे पेश कर देते हैं, लेकिन हालात एस्टेब्लिशमेंट ने इनके लिए इतने मुश्किल कर दिए कि इनको भी अब स्टेटमेंट देना पड़ा। क्रेडिबिलिटी मौलवियों की ख़त्म हो गई है ना। दूसरा, मौलवियों के अंदर एक कंपटीशन आ गया कि यार उस मौलवी को अगर आसिम मुनीर साहब प्यार कर रहे हैं या एस्टेब्लिशमेंट नवाज रही है तो मुझे क्यों नहीं नवाज रही, भाई मुझे भी उसी लेवल पे नवाजा जाए। तो ये मौलवी नाराज़ भी हो जाते हैं इस चक्कर में, सबको राज़ी नहीं रखा जा सकता। बहरहाल मुफ्ती मुनीब साहब कहते हैं कि नबी ने ना किसी खलीफा राशिद ने इस्तिस्ना मांगा, हुक्मरानों को सबक सीखना चाहिए। यानी इस्तिस्ना के खिलाफ मुफ्ती मुनीब का स्टेटमेंट आ गया। तो इन्होंने कहा जनाब हमारे हुक्मरानों को सबक सीखना चाहिए, और मजलिस इत्तेहाद उम्मत पाकिस्तान के तहत मुशावरती इल्मी इज्तिमा से खिताब करते हुए मुफ्ती मुनीब ने कह दिया, मदारस के बारे में बात की और बाकी चीज़ों के बारे में बात की, और साथ ही उन्होंने ये कहा कि जनाब ये इस्तिस्ना जो है ये ठीक चीज़ नहीं है, ये ज़्यादती है, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर जो तफसीली स्टेटमेंट है वो ये है कि 27वीं तरमीम में सदर मुमलिकत और अफवाज पाकिस्तान के बाज़ आला मनासिब पर फायज़ अफराद को ताहयात इस्तिस्ना दिया गया जो कुरान करीम के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। इस तरमीम को मनसूख किया जाए। अब ये सारे उलमा इकराम मिलकर कह रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मौलवियों ने तो एक तरह का दे दिया फतवा, इसमें मुफ्तियान इकराम भी हैं, और वो इसको कुरान पाक से मुतसादिम करार दे रहे हैं कि जनाब कुरान पाक में कुछ और है और यहाँ पे कुछ और है। अब आसिम मुनीर साहब जो है वो हाफिज़ कुरान है, तो कुरान पाक के हाफिज़ हैं वो, इसके बावजूद कुरान पाक की तालीमात की खिलाफ वर्जी वो कैसे कर सकते हैं? वो एक ऐसा इस्तिस्ना कैसे ले सकते हैं जो गैर शरई है और गैर इस्लामी है और कुरान पाक की तालीमात के मुनाफी है? वो कैसे एक ऐसा इस्तिस्ना ले सकते हैं? इस पे बड़ी लंबी चौड़ी बात की वहाँ पे उलमा इकराम ने, और उन्होंने इज्तिमाई तौर पे इसके बारे में कुरानी आयात का हवाला दिया, अहादीस का हवाला दिया और इस्लाम की मिसालों का हवाला दिया। उन्होंने खुलफाए राशिदीन की मिसालों का हवाला दिया। ये भी उन्होंने कहा कि जी बुनियानुल मरसूस जो एक ऑपरेशन इंडिया के खिलाफ हमारी लड़ाई हुई उसकी हम तारीफ़ करते हैं,
لیکن یہ استثنا دینا یہ شایان شان نہیں ہے، بلکہ کردار پر دھبا لگانے کے مترادف ہے. یعنی فیلڈ مارشل کے یا ملٹری کے کردار کے اوپر ایک دھبا لگانے کے مترادف ہے. یہ نہیں کیا جانا چاہیے. یہ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ اس ترمیم کو منسوخ کیا جائے یا قومی مشاورت اور پارلیمنٹ کے اتفاق سے دستور پاکستان کی روح کے مطابق اسے ڈھالا جائے، کیونکہ دستور کسی قوم اور ملت کا اجماعی میثاق ہوتا ہے. دیکھیں پاکستان کے آئین میں لکھا ہے کہ اس آئین میں کوئی بھی چیز اسلامی تعلیمات سے منافی نہیں شامل ہو سکتی. کوئی ترمیم ایسی نہیں ہو سکتی جو اسلام کی شریعت کی بنیادی روح سے متصادم ہو. لہذا یہ تو کام ہو گیا. اب علماء اکرام نے کہہ بھی دیا. اب دیکھتے ہیں کہ باقی یہ علماء اکرام اس کے اوپر کوئی تحریک چلاتے ہیں یا ڈنڈے سے ڈر کے چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. اس کے اوپر ہم نظر رکھیں گے. لیکن مولوی ہلکے پہ گئے عاصم منیر صاحب کو کہ جناب آپ کا استثنا غلط ہے. اب ذرا وہ جو ہے صدر پاکستان نہ 3 میں نہ 13 میں لینا دینا ہی کوئی نہیں. اس کو آپ استثنا دے دیں نہ دے دیں وہ ذرا کیا کر سکتا ہے. جتنی دیر بیٹھا ہے اتنی دیر استثنا ہے. جب واپس جائے گا سیاستدانوں پہ کیس بنتے رہتے ہیں. زرداری پہ پھر کیس بن جائیں گے اور کئی صحیح بن جائیں گے کئی غلط بھی بن جائیں گے. اسٹیبلشمنٹ نے بازو مروڑنا ہوگا غلط بھی بنا دے گی. ٹھیک کیسز بھی ان کے اوپر بہت سارے ہیں. یعنی ان کے جعلی اکاؤنٹس کے کیسز ہیں باقی ہیں وہ چلتے رہیں گے. سیاستدان بھگت لیتے ہیں. لیکن اصل معاملہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل کا ہے. کیونکہ یہاں پہ نا بہت ساری ایسی چیزیں ہوئی ہیں جو آئین کے خلاف ہوئی ہیں. اور جو آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں یا اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے. تو اس بات کا خدشہ ہے کہ اگر پاکستانی کسی دن کھڑے ہو گئے تو ایک نیا پرابلم آ جائے گا. بہرحال یہ جناب خبر تھی کہ مولوی کھڑے ہو گئے ہیں. میں نے آپ کو بتا دی. ایک اور چیز ہے یہ خبر آئی ہے اور رائٹرز نے دی ہے کہ ملاقات جو کی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ایک اور فیلڈ مارشل سے جو لیبیا کا فیلڈ مارشل ہے اس کا نام ہے خلیفہ حفتار. یہ جو فیلڈ مارشل خلیفہ حفتار ہے اس کا بیٹا ہے صدام حفتار خلیفہ. یہ لیفٹیننٹ جنرل بنا ہوا ہے 34 سال کی عمر میں. میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ باپ بیٹا اسرائیل کے ساتھ پہلے ہی اندر کھاتے تعلقات بنا چکے ہیں. 2023 کی یہ خبر ہے کہ 23 دسمبر کو یہ بن گورین ایئرپورٹ ہے. بن گورین ایئرپورٹ یہ اسرائیل کا ایک ایئرپورٹ ہے. وہاں پہ ایک پرائیویٹ جیٹ تھا فرانسیسی جیٹ تھا. اس کے اندر یہ جو صدام حفتار خلیفہ ہے جو بیٹا ہے لیبیا کے فیلڈ مارشل کا یہ اسرائیل کے ایک ایئرپورٹ پہ اترا. اور اسرائیلی اخبارات کی خبروں کے مطابق اس نے اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ اور ان کے آفیشلز کے ساتھ ملاقاتیں کی. اور ان ملاقاتوں میں اس نے اپنے والد کا پیغام پہنچایا اور اس نے کہا جی کہ ہمیں سپورٹ چاہیے اسرائیل کی اور اس کے بدلے میں ہم اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارملائز کریں گے اور اسرائیل کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے. اب جناب عاصم منیر صاحب کی اس کے ساتھ بھی ملاقات ہو گئی اور یہاں سے خبر آئی کہ پاکستان انہیں $4 ارب کا اسلحہ دے گا. حالانکہ اقوام متحدہ نے لیبیا پہ پابندی لگائی ہوئی ہے کہ ان کو اسلحہ نہیں دیا جا سکتا. ایک طرف اقوام متحدہ نے لیبیا پہ پابندی لگائی ہوئی ہے اور دوسری طرف پاکستان لیبیا کو اسلحہ بھی فراہم کرے گا. کوئی دقت ہوگی نہیں کیونکہ لیبیا کی فوج وہ دوسری فوج ہوگی جس کو استعمال کیا جائے گا. دیکھیں لیبیا، انڈونیشیا اور پاکستان یہ 3 فوجیں تو آلموسٹ تیار ہیں. یہ 3 فوجیں تو جا سکتی ہیں وہاں پہ اسٹیبلائزیشن فورس کا حصہ بن کر غزہ میں. اور یہ جا کر حماس کو غیر مسلح کرنے کا کام ہو یا اسرائیل کے تحفظ کا کام ہو یہ وہ سارا کام کر سکتی ہیں. ابھی حال ہی میں خبریں آ رہی ہیں، روزانہ خبریں آ رہی ہیں کہ اسرائیل نے فلسطینی بچوں کو شہید کر دیا، دوبارہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے. اور آج ایک خبر اور آئی ہے. وہ خبر یہ ہے کہ ویسٹ بینک کے اندر امریکہ نے اس بات کی گارنٹی دی تھی معاہدے سے پہلے کہ کوئی نئی بستیاں اسرائیل نہیں بنائے گا، لیکن اسرائیل نے اس کی خلاف ورزی کی اور ویسٹ بینک کے اندر مزید نئی 19 بستیاں تعمیر کرنے کی اجازت دے دی اسرائیل نے. تو معاہدے کی تو خلاف ورزی ہو گئی لیکن پاکستان نے اس پہ ووٹ کر دیا تھا. اب کون پوچھے گا، کون سوال کرے گا؟ تو یہ اس وقت تو ایک انی پڑی ہوئی ہے. اور یہی جو ایک بات آپ اور یاد رکھیے گا کہ لیبیا کی یہ جو فورس ہے نا، یہ جو حفتار فیملی ہے، خلیفہ حفتار، صدام حفتار اور یہ ان کے والد جو وہاں فیلڈ مارشل ہیں، ان کو جوڑا جاتا ہے یو اے ای کے اس معاملے کے ساتھ بھی جو جا کر لگتا ہے سوڈان میں، کہ سوڈان کے اندر جو فورسز کام کر رہی ہیں ان کے پیچھے بھی یہ ہے اور یہ وہاں سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ سارا نیکسس آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ وہاں پہ کچھ عرب ممالک کے مفادات یہ ہیں
کیونکہ لیبیا سوڈان کے ساتھ لگتا ہے نا، کچھ عرب ممالک کے مفادات سوڈان میں ہیں تو وہاں لیبیا ہیلپ کرتا ہے، اور لیبیا عالمی سطح پہ اپنے لیے کچھ سہولتیں چاہتا ہے، حالانکہ لیبیا میں تیل شیل نکلتا ہے، پیسے ویسے ہیں ان کے پاس، تو عالمی سطح پہ لیبیا جو سہولتیں چاہتا ہے اس کے لیے اسے اسرائیل کی مدد چاہیے، اور اسرائیل کو اور امریکہ کو اب ایک ایسی فورس چاہیے۔ تو آپ ساری باتیں کنکلوڈ کریں، ڈاٹ آپ سارے کنیکٹ کریں تو آپ کو سارا گیم سمجھ آ جائے گا کہ یہ ہو کیوں رہا ہے۔ بہرحال عاصم منیر صاحب نے یہ ایک ڈیل کی ہے، اور یہ عالمی سطح پہ ایک چھوٹی بات نہیں ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی اعتراض آئے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک تنقید کی عاصم منیر صاحب پہ بڑی سخت، کیونکہ عاصم منیر صاحب نے ایک جو ہے وہ سٹیٹمنٹ دیا تھا، حدیث نبوی سنائی تھی کہ وہ مسلمان نہیں جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ نہ ہو۔ تو وہ حدیث سنائی تھی کہ وہ مسلمان ہی نہیں جس کے ہاتھ اور زبان سے کسی دوسرے انسان کو نقصان پہنچے۔ تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ پچھلے 3 سال سے عاصم منیر کے ناجائز دور حکومت میں اس حکومت کے ساتھ جو ہوا، اس قوم کے ساتھ جو ہوا، اس سے دنیا اور آخرت دونوں میں استثنا ملنا مشکل ہے۔ ذہنی مریض نامنظور، یہ انہوں نے ساتھ ٹیگ کر کے لگا دیا۔ تو جناب عاصم منیر صاحب کو بڑا سخت جواب یہاں پہ بھی مل رہا ہے۔ ناظرین ایک اور چیز ہے، عمار سولنگی کے نام سے ایک اکاؤنٹ کام کر رہا تھا، جیسے ہی فوج سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے اس کو بے نقاب کیا اور انہوں نے بتایا کہ جناب یہ تو ISI چلا رہی ہے، اور اس کو جوڑا گیا جا کر کس کے ساتھ؟ میجر جنرل فیصل نصیر کے ساتھ جوڑا گیا، کیونکہ آخری جو ٹویٹ ہوا ہے نا وہ اس طریقے کا ہوا ہے کہ جیسے فیصل نصیر صاحب جواب دے رہے ہیں ابصار عالم صاحب کو، اور اس کے فوراً بعد یہ اکاؤنٹ ایکس کے اوپر سے، ٹویٹر کے اوپر سے غائب کر دیا گیا۔ اکاؤنٹ غائب کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد جو مجھے سمجھ آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس اکاؤنٹ نے، کیونکہ اب یہ تو کنفرم ہو گیا کہ یہ ISI کا اکاؤنٹ تھا، یہ بتایا گیا نا، اور بتایا بھی اندر کے لوگوں نے بتایا کہ جناب یہ ISI کا اکاؤنٹ ہے، ISI کے آفیسر اس کو چلا رہے تھے۔ تو اس سے چند چیزیں کنفرم ہو گئی کہ ISI کا اکاؤنٹ ہے، ISI جعلی اکاؤنٹ بھی چلاتی ہے۔ ہم باقی جعلی اکاؤنٹوں کو سر پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ یار یہ کیا چل رہا ہے عجیب و غریب، کسی بندے کی پہچان نہیں ہے، کوئی کچھ بھی کہہ سکتا ہے، تو لوگ تو بیچارے اپنی جان بچا رہے ہیں، ISI کس سے جان بچا رہی ہے اپنی؟ انہیں کیا ضرورت ہے جعلی اکاؤنٹ کی؟ بھئی دوسرا بندہ تو یہ جسٹیفیکیشن دے دیتا ہے نا کہ جناب معاملہ یہ ہے کہ میں اپنی اصل شکل میں سامنے آ گیا تو مجھے اٹھا کے ننگا کر کے ماریں گے۔ تو ISI کو ایسے جعلی اکاؤنٹوں کی کیا ضرورت ہے؟ اس سے پہلے حریم کا اکاؤنٹ ایک پکڑا گیا تھا، کچھ اور بھی پکڑے گئے تھے، تو اب یہ عمار سولنگی کا اکاؤنٹ غائب کر دیا گیا۔ غائب کرنے کے پیچھے جو ریزن سمجھ آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس نے بہت دھمکیاں دی ہوئی ہیں، تو وہ جتنی دھمکیاں ہیں نا وہ ISI کے کھاتے میں جانی تھی، نمبر 1، تاکہ کوئی اسکرین شاٹ نہ لے، کوئی چیزیں اکٹھی نہ کرے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ بھی دیکھا جا رہا تھا، یعنی مجھے بھی دھمکیاں دی تھیں، اس اکاؤنٹ نے باقاعدہ مجھے بھی دھمکیاں دی تھی، اور بھی جرنلسٹ ہیں جو پاکستان کے اندر ہیں، پاکستان کے باہر ہیں، انہیں بھی دھمکیاں دی تھی۔ انہوں نے ایمان مزاری کو بھی دھمکیاں دی تھی، ہادی علی چٹھا صاحب کو بھی دھمکیاں دی تھی، عمران خان صاحب کو بھی دھمکیاں دی تھی، ان کی بہنوں کو بھی دھمکیاں دی تھی۔ یہ اکاؤنٹ جو کہتا تھا نا تھوڑے دنوں کے بعد وہ ہو جاتا تھا۔ تو اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ واقعی جو اندر کے لوگوں نے خبر نکالی اور بتایا اور پول کھول دیا کہ یہ ISI کا اکاؤنٹ ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ ISI کا ہی اکاؤنٹ ہو، لیکن اس کا نیکسس نہ پکڑا جائے کہ کون کون اس اکاؤنٹ کو سب سے پہلے ری ٹویٹ کرتا تھا، کون کون اس کو سب سے زیادہ فالو کرتا تھا، کون کون دعوے دار تھا اور اس کی تعریفیں کرتا تھا، وہ کون لوگ ہیں، کون سے صحافی ہیں جو اس کے ساتھ بہت جڑے ہوئے تھے۔ چند لوگ تو سامنے آ گئے ہیں، لیکن اکاؤنٹ کو فوری طور پہ غائب کر دیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں سے کیا ہوتا ہے، لیکن عمار سولنگی نامی اس اکاؤنٹ نے 3 سال تک پاکستانیوں کو اور سیاسی مخالفین کو دھمکیاں لگائی ہیں، اور آج ان کے لوگ بتا رہے ہیں کہ یہ تو ISI کا اکاؤنٹ ہے۔ ناظرین توجہ اس طرف ہے، آپ اندازہ کریں پاکستان میں نا توجہ ہماری ایجنسیوں کی، ہمارے اداروں کی اس طرف ہے۔ انڈیا نے ہمارا پانی روکا ہوا ہے، پاکستان میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے، پاکستان کے اندر عجیب و غریب تحریکیں چل رہی ہیں، لیکن توجہ ہماری کہاں پہ ہے؟ جعلی اکاؤنٹس بنا لو، یہ کام کر لو، وہ کام کر لو، پولیٹیکل اپوننٹس کو دبا لو، عمران خان کو توڑ لو، عمران خان سے کسی طرح معافی منگوا لو، ایک پولیٹیکل پارٹی کو کچل دو، الیکشن چوری کر لو۔ توجہ ہماری یہاں پہ ہے۔ حالت پاکستان کی یہ ہو گئی ہے کہ قوت خرید کے اوپر یہ ایک ڈیٹا ہے میرے پاس، اور یہ ڈیٹا کیا بتا رہا ہے؟ یہ ڈیٹا بتاتا ہے کہ ایک ایوریج پاکستانی کی جو پرچیزنگ پاور ہے یا اس کی جو قوت خرید ہے وہ 58% تک کم ہو گئی ہے عمران خان کے دور سے لے کر اب تک۔ یعنی مارچ 2022 میں جتنی چیزیں آپ 20,833 روپے میں خرید سکتے تھے
اتنی چیزیں آج آپ کو 50,000 روپے کی ملتی ہیں. قوت خرید کتنی کم ہو گئی. یعنی میں اور سمپلیفائی کروں کہ آج جو 50,000 روپے ہیں وہ اس وقت 20,833 تھے. یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ عام آدمی کی قوت خرید کو انہوں نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا, اور لوگوں کی جو آمدن ہے اس کے اندر اضافہ نہیں ہوا. مہنگائی میں اضافہ ہوا, قوت خرید کم ہو گئی, لیکن آمدن میں اضافہ نہیں ہوا. یہ پاکستانیوں کے ساتھ ظلم کیا گیا. اگر آمدن بھی ساتھ ساتھ بڑھتی رہتی نا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ جس ملک میں رہتا ہوں یہاں پہ چیزیں بہت مہنگی ہیں, لیکن لوگوں کو بہت پیسے ملتے ہیں, لوگ بہت پیسے کماتے ہیں. ایک آدمی ایک دن میں لگ بھگ یہاں پہ اگر کام کرے 8 گھنٹے تو میرے خیال میں پاکستانی کوئی 35 سے 40 ہزار روپیہ کما لیتا ہے. ایک نارمل آدمی کی بات کر رہا ہوں. اگر 8-9 گھنٹے کام کرے یہاں پہ تو پاکستانی 35 سے 40 ہزار روپیہ وہ یہ کما لیتا ہے یہاں پہ اس ملک میں. تو اگر وہ 20,000 روپیہ ڈیلی خرچ بھی کر دیتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان میں آمدن بہت کم ہے اور مہنگائی بہت زیادہ ہے. یہ ہے فرق. دیکھیں نا, یہاں پہ جو 35 سے 40 ہزار روپیہ ڈیلی آدمی کماتا ہے اس کو بھی پیٹرول لگ بھگ اسی قیمت پہ مل رہا ہے, اور پاکستان میں بھی تھوڑا بہت فرق کر کے پیٹرول اسی قیمت پہ مل رہا ہے. تو یہ کتنا فرق ہے. جب آمدن آپ نہیں بڑھا سکے لوگوں کی تو آپ نے ان کی قوت خرید کم کر دی, اور یہ پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے. جہاں توجہ دینی تھی وہاں پاکستان کی حکومت نے توجہ نہیں دی, اور جہاں نہیں دینی تھی وہاں پہ ایجنسیوں نے بھی ہاتھ دھو کے تباہی پھیر دی. اب تک کے لیے اتنی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.